फहद भाई, गुज़िश्ता आपने देखा होगा कई सालों से ये ट्रेंड चल रहा है कि कराची के अंदर बिलखुसूस पाकिस्तान में और बिलखुसूस कराची में गर्मी का जो ट्रेंड है वो बढ़ता जा रहा है। इंडेक्स हर साल पहले से ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अच्छा, जो माहिर मौसमियात हैं, माहौलियात हैं, वो बताते हैं कि उसकी एक वजह शजरकारी का ना होना है, कि मुल्क में शजरकारी, पार्क्स और ग्रीनरी वगैरह का ना होना इसकी एक वजह बन रहा है। लेकिन जब हम अमेरिका आते हैं, जब मैं आया तो यहाँ पर हर जगह ग्रीनरी है, हर घर के आगे ट्रीज, हर घर के आगे पार्क्स। कैसे मेंटेन करते हैं? मतलब क्या इन्होंने ऐसा सिस्टम बनाया है कि जो काम हम अपने मुल्क में कर सकते हैं और उसको इतना ही ग्रीन हम बना सकते हैं? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे दावत दी कि यहाँ पे यूएस में जब मैं आया तो मैंने इतनी ज़्यादा शजरकारी देखी। और इनफैक्ट हम यहाँ पर रियासत इलिनॉय के शहर शिकागो में मौजूद हैं। ये मिडवेस्ट का जो है वो एरिया कहलाता है अमेरिका के अंदर, और ये मौसम के एतबार से कोई अच्छा तस्वुर नहीं किया जाता। मिडवेस्ट में यहाँ पे साल के ज्यादातर हिस्से में सर्दी रहती है, शजरकारी ना होने के बराबर होती है। लेकिन आप अभी देख ही रहे हैं, जैसे आपके आसपास ये साल के जो बचे कुछ 3 से 4 महीने होते हैं, उसमें ये बमुश्किल तमाम हो पाती है। कि यहाँ पे जो सरकारी सतह पर, यानी कि जिस भी शक्ल में हुकूमत मौजूद है, जैसे कि इस नेबरहुड में, इस इलाके में हम मौजूद हैं, वो हुकूमत तो अपने हिस्से का काम करती ही है, जैसे कि उन्होंने पार्क बना दिया, ठीक है। लेकिन यहाँ के जो रहने वाले हैं, जो अमेरिकन्स हैं, वो उस फैसिलिटी को अपनी जिम्मेदारी, अपना एक कौमी फरीजा समझकर उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ की हुकूमत और अवाम एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिला के कमोबेश काम करते हैं। उसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि आप किसी भी नेबरहुड में चले जाइए, वहां पर आप ये देखेंगे कि आपका एक बहुत आलीशान घर है या आपका एक बहुत छोटा सा घर है, उस घर के अगले और पिछले हिस्से में एक मखसूस रकबा ये हुकूमत की तरफ से मुतय्यन करदा है कि उस पर आपको घास जरूर लगानी है, सही, शजरकारी जरूर करनी है, और उसको एक खास हद से बढ़ने के बाद उसको काटना भी आपकी जिम्मेदारी है। और जो दरख्त लगे हुए हैं उनका भी ख्याल रखना हुकूमत की वैसे तो जिम्मेदारी है, लेकिन आप यकीन करिएगा कि लोग जो यहाँ के रिहायशी हैं, जो यहाँ पर रहते हैं, वो उसको अपनी जिम्मेदारी की तरह ही निभाते हैं। सही। और उसका अल्टीमेट जो गोल है वो जाहिर है कि ओवरनाइट नहीं हो सकता, कुछ सालों में, कुछ महीनों में उसका नतीजा आपके कहना चाह रहे हैं कि ये जितने घर हैं, उनके आगे जितने जो गार्डन बने हुए हैं और जितने ट्रीज लगे हुए हैं, ये आवाम ने, वो घर के मालिकान ने खुद लगाए हुए हैं, हुकूमत ने नहीं लगा के दिए उनको। जी बिल्कुल, ये उनके अपने पैसों से लगे हुए हैं। ठीक है। उनकी कटाई और उनको संवारने की जिम्मेदारी सब उनकी अपनी है, वो अपनी जेब से देते हैं। और यहाँ पर जो पार्क्स वगैरह की जो मेंटेनेंस होती है, वो जाहिर है कि टैक्स पेयर्स की इस्तेलाह यहाँ पर बहुत आम है, तो वो हुकूमत उसको अपनी जिम्मेदारी के तौर पर उसको वो करती है। यानी अगर हम ये चाहें कि हमारे नेबरहुड भी इस तरह हो जाए पाकिस्तान में, हमारे घर में भी इसी तरह से गार्डन्स और इसी तरह से जो है वो ट्रीज आने लगे, तो सबसे पहले हमें खुद निकलना होगा, खुद अपनी जेब से लगाना पड़ेगा। हमें गवर्नमेंट के इंतजार में नहीं रहना पड़ेगा कि गवर्नमेंट आके और सिटी गवर्नमेंट आके आपके घर के आगे ग्रीन बेल्ट बना के जाएगी और आपके घर के आगे ट्री लगा के जाएगी। देखिए, मेरा इसमें नुक्ता नजर ये है, और वो बड़ी सादी बात है, किसी भी माशरे को संवारने की जो सबसे बुनियादी इकाई होती है वो होते हैं आप, वो होता हूँ मैं, और फिर मेरे बाद मेरे बच्चे, मेरे घर वाले, जो लोग मेरे साथ रहते हैं, उनकी तरबियत। अगर हम सबसे पहले अपनी तरबियत करेंगे, मिसाल के तौर पे, अब जैसे कि ये आपका टॉपिक आज शजरकारी के बारे में है, तो हम अगर इसको इस तरह से ले लें कि हम इसको अपनी जिम्मेदारी बनाएं अगर आने वाले कुछ सालों के लिए। जैसे कि आप साहिब औलाद हैं माशाल्लाह, मैं हूँ, हम कोशिश करते हैं कि हम जो स्ट्रगल कर रहे हैं वो हमारे बच्चे ना करें। जैसे हम उनके लिए कुछ पैसों का इंतजाम करके रखते हैं, उनके लिए तालीम, आने वाली आला तालीम के लिए पैसे जोड़ते हैं, उनके लिए घर बनाते हैं, उनके लिए गाड़ी मोटरसाइकिल खरीदने के लिए पैसे, ये सारे काम पैसों से होते हैं। तो अगर हम उसको आज की तारीख से हम एक दरख्त लगाने को या 2 दरख्त लगाने को अपने आने वाली नस्ल के लिए एक सरमायाकारी के तौर पर अगर हम उसको लेंगे, अगर हम अपनी जहन साजी, सबसे पहले अपनी जहन साजी उस तरह करेंगे, तो यकीन करिए कि एक वक्त ऐसा आएगा
کہ آپ اس بارے میں بات بھی نہیں کر رہے ہوں گے. اب آپ کے سامنے 2015 میں جو ہیٹ اسٹروک آیا تھا, ہزاروں کی تعداد میں کراچی شہر میں اس کی وجہ سے اموات ہوئی. صحیح, بالکل. بارشیں کراچی میں ختم ہوتی جا رہی ہیں, اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ میمز بنتے ہیں کہ بادل آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, بارشیں نہیں ہوتی ہیں. تو آپ یقین کریں کہ بہت آسان ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری کسی اور پر ڈال دیں. جیسے کہ اس معاملے میں آپ حکومت پہ ڈال سکتے ہیں, لیکن آپ اپنے گھر کے آگے پارک بنانا, چھوٹا سا ہی صحیح, چاہے وہ چند فٹ کا پارک ہو, چاہے چند انچز کا پارک ہو, اپنے گھر کے اندر پچھلے حصے میں درخت لگانا, یہ تو آپ حکومت سے ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. یہ تو میرا گھر ہے, اس کو خوبصورت بنانا میری ذمہ داری ہے. اور تو ہم ہر چیز کسی اور کے اوپر ڈال دینا بہت آسان ہوتا ہے, لیکن آپ اگر اپنی ذمہ داری سمجھ کر اس کو کریں گے اور آپ اپنے گھر کی ذمہ داری لیں گے, میں اپنے گھر کی ذمہ داری لوں گا, میرے محلے کے باقی لوگ اپنے گھر کی ذمہ داری لیں گے, تو معاشرے میں بہتری اسی وجہ سے آتی ہے. ساری ذمہ داری حکومت پہ ڈال کے چین کی نیند سو جانا, آپ یقین کریے کہ مزید 10 سال جو اگلے ہم آنے والے ہیں, اگر اللہ نے ہمیں دیکھنا نصیب کیے, تو آج کی جو شدت گرمی کی کراچی میں ہے وہ اس سے بہت زیادہ ہوگی. ہم شاید اس شدت کو بھول چکے ہیں, برداشت بھی نہ کر پائے. میں خود جب یہاں آیا شکاگو تو کچھ دنوں تک جب میں گھومتا پھرتا رہا تو مجھے ایسا لگتا تھا کہ یہ کسی فارسٹ کے اندر شہر آباد ہے, یعنی گھر نظر ہی نہیں آتے, اور اس کے اوپر سے اگر آپ ویو لیں تو آپ کو گھر نظر نہیں آئیں گے, صرف درخت ہی درخت نظر آئیں گے, اور اس کے درمیان میں گھر نظر آئیں گے. کہ ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے. ہمارے یہاں تو درخت, آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم آج سے 10 سال کی پلاننگ کریں, ہر شخص اپنے گھر کے آگے ایک درخت لگا لے. اب اگر لاکھوں کروڑوں گھر ہیں کسی شہر کے اندر, تو لاکھوں کروڑوں درخت تو ویسے ہی بن گئے, وہ خود شہر ایک جو ہے وہ فارسٹ کی شکل اختیار کر جائے گا آٹومیٹکلی. صرف کچھ نہیں کرنا, ایک ٹری اپنے آگے گھر کے آگے لگانا. میں اس میں ایک تھوڑا سا اضافہ آپ کی اجازت سے کرنا چاہوں گا کہ جو سچویشن صورتحال اس وقت کراچی اور پورا پاکستان فیس کر رہا ہے, اس میں آپ کو ذاتی طور پہ اور حکومتی سطح پر بھی فوری طور پر موسمیاتی ایمرجنسی لگانے کی ضرورت ہے. جیسے کہ آپ اب یہ جشن آزادی, یعنی کہ 14 اگست کا مہینہ ہے, ہماری آزادی, ہمارا ملک آزاد ہوا تھا اس مہینے میں. اگر ہم اس مہینے میں ہم جھنڈیاں لگاتے ہیں, پاکستانی پرچم خریدتے ہیں اور دیگر تزئین و آرائش کا اہتمام کرتے ہیں اس موقع کی مناسبت سے, اگر ہم اس میں ایک درخت یا اپنی حیثیت کے حساب سے 2 درخت اگر ہم اس کے اندر بھی سرمایہ کاری کریں, تو آپ یقین کریے یہ جھنڈیاں تو آپ کو بھی پتا ہے کہ وہ پھر کچرے کی شکل اختیار کر لیتی ہیں, لیکن یہ درخت تو وہیں پہ رہے گا. اگر پھلدار درخت ہوگا تو آپ کو پھل دے گا, اور اگر پھلدار درخت نہیں ہوگا تو آپ کو چھاؤں دے گا, اور آپ کے لیے اتنی آسانی کا باعث بنے گا کہ جس کا اندازہ جو لوگ پاکستان سے باہر نہیں گئے, جو مغربی ممالک میں جن کو جو سفر جنہوں نے نہیں کیا, ان کا اندازہ وہ لوگ نہیں کر سکتے. کم از کم 10 سال. اور ایک بات اور بھی ہے, جیسے ہمارے جو پیارے ہیں اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں, ہر سال ان کی برسی کا اہتمام ہوتا ہے, اس کے لیے کھانوں کا اہتمام ہوتا ہے, جو لوگ کرتے ہیں. تو اگر ہم اس کے بجائے یا اس کے ساتھ ساتھ, مطلب میں ڈسکریج نہیں کر رہا ان کے اس عمل کو, اس کے ساتھ ہی مرحومین کے ایصال ثواب کی نیت سے اگر ہم شجرکاری کریں, تو یقین کریے یہ بہت معاشرے کے لیے بھی بھلائی کا باعث ہوگا, اور میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ صدقہ جاریہ بھی ہوگا. جو گزر گیا اس کے لیے بھی فائدہ, جو ہے زندہ ان کے لیے بھی فائدہ, اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی بالکل. اور ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے گھر کے آگے لگائیں. اگر آپ اس طرح کے پروگرام میں صدقہ جاریہ کے طور پر آپ اپنے علاقے کے اسکول, اگر گورنمنٹ اسکول ہیں, بڑے ہیں, ان کو چوز کر سکتے ہیں. مساجد کا میں جگہ ہوتی ہے, وہاں اس کو چوز کر سکتے ہیں. یعنی مختلف اسپاٹ پہ جا کے بھی آپ یہ شجرکاری مہم چلا سکتے ہیں کہ بھائی میں اپنے پیاروں کے نام پر یہ شجرکاری کرنا چاہتا ہوں. کوئی علاقے میں کوئی روڈ ہے, آپ اس پہ بھی کر سکتے ہیں. کچھ دنوں تک پانی کا انتظام کرنا ہوتا ہے, اس کے بعد وہ جڑ پکڑ جاتا ہے, تو پھر آپ یقین کریے کہ اگر آپ اس کو اپنی ترجیحات میں شامل کر لیں گے, تو آپ کا ذہن بھی اسی سمت کام کرنا شروع کر دیتا ہے, اسی سمت میں کام کرنا شروع کر دے گا. تو ایک معاشرے کا مزاج متعین ہو جائے گا کہ نہیں, یہ ایک ایسا کام ہے جیسا ہمارے لیے کھانا پینا ضروری ہے, اسی طرح سے یہ شجرکاری بھی ضروری ہے. بہت اچھا ٹائم گزرا فہد بھائی. ناظرین, آپ کامنٹ کر کے بتائیں کہ اس موضوع پہ مزید ہم کیا کیا اویئرنیس دے سکتے ہیں. جو جتنا ہمارا ناقص علم تھا, ہم نے ایک کمپیریٹیو
انالیسس آپ کے سامنے پیش کیا کہ کس طرح امریکہ کی سوسائٹی میں گرینری کس طرح مینٹین کی جاتی ہے, یہاں کے لوگ کیا کرتے ہیں. ان کو دیکھتے ہوئے ہم جو ان سے اچھی چیزیں سیکھ سکتے ہیں وہ کس طرح سے اپنے ملک کے لوگوں میں, اپنی جگہوں پر, اپنے گھروں میں اپلائی کر سکتے ہیں, وہ ہم نے کوشش کی آپ کے سامنے رکھنے کی. آپ کے پاس آئیڈیاز ہیں, آپ بھی کامنٹ میں لکھیے تاکہ ہم اس کو بھی لے کے مزید اس طرح کی ویڈیوز بنائیں. اور بہت ضروری ہے, دیکھیں کسی بھی عمل کا جو افتتاح ہے نا, وہ اویئرنیس سے شروع ہوتی ہے. اویئرنیس دیتے رہیں گے, لوگوں کے سامنے ان موضوعات پہ بات کرتے رہیں گے, آہستہ آہستہ لوگ جڑتے رہیں گے اور پھر ایک بڑا چینج جو ہے وہ دیکھنے کو ہمیں ملے گا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.